سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. معزز و محترم سامعین و حاضرین کرام، آج کی اس ماہانہ محفل ذکر میں قرآن و حدیث کے درس کے لیے 28ویں پارے میں سے سورہ منافقون کے آخری رکوع کی پہلی آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا، اور سورہ بقرہ میں سے ابتدائی آیات مبارکہ کا حصہ تلاوت کیا گیا. آج جس موضوع پر گفتگو کا شرف حاصل کیا جا رہا ہے، ایمان کے ساتھ عمل صالح، آپس میں بڑا گہرا ربط اور بڑا گہرا تعلق رکھتے ہیں ایمان اور عمل صالح. اگر صرف ایمان ہی کافی ہوتا اور اعمال صالح کی حاجت اور ضرورت نہ ہوتی تو پھر قرآن مجید میں جا بجا ایمان اور عمل صالح کا ذکر اکٹھا نہ کیا جاتا. قرآن مجید کے متعدد مقامات ایسے ہیں جن میں ایمان کے بعد عمل صالح کا ذکر کیا گیا. معلوم یہ ہوا کہ ایمان کی دولت مل جانے کے بعد ایمان کی لذت، ایمان کی حلاوت، روشنی اور چاشنی حاصل ہو جانے کے بعد نیک اعمال کو اپنانا اور نیک اعمال کے راستے پر چلنا یہ نجات کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے. قرآن مجید کی مختصر ترین سورتوں میں سے ایک مختصر سورہ سورہ العصر ہے. اس سورہ مبارکہ میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، والعصر، قسم ہے محبوب مجھے تیرے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان خسارے میں ہے، نقصان میں ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، مگر وہ لوگ جن کے پاس ایمان کی نعمت ہے، ایمان کا سرمایہ ہے، ایمان جیسی عظیم قیمتی دولت اثاثہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا، اور ایمان کے بعد پھر ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے نیک اعمال کرنے کی توفیق دی ہے، تو ایمان اور عمل صالح اختیار کرنے والے یہ خسارے میں نہیں بلکہ یہ نفع کے اندر ہیں. خسارے میں اور نقصان میں ہر انسان ہے جس کے دامن میں ایمان نہیں، جس کے دامن میں عمل صالح نہیں، وہ تو خسارے میں ہے، وہ تو نقصان میں ہے. مگر جن کو ایمان کی نعمت اور دولت مل جائے اور ایمان کے بعد پھر عمل صالح کی دولت مل جائے، وہ پھر نقصان میں نہیں، خسارے میں نہیں، بلکہ وہ ہمیشہ ہمیشہ نفع میں رہیں گے، یہاں تک کہ نہ صرف دنیا کی زندگی میں وہ نفع میں رہیں گے بلکہ آخرت کی زندگی میں بھی اللہ نفع عطا فرمائے گا. ایمان اور عمل صالح، اور جن لوگوں کو ایمان اور عمل صالح کی دولت میسر آتی ہے
تو اعمال صالح کے یعنی نیک اعمال کی جب فہرست ترتیب دی جائے گی تو اعمال صالح میں سے سب سے اونچے درجے کا عمل جو ہے وہ اقامت صلاۃ ہے۔ اقامت صلاۃ کا مفہوم یہ ہے کہ نماز کو اپنے مقررہ وقت کے اندر پورے خشوع و خضوع کے ساتھ ظاہری اور باطنی آداب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے پابندی سے نماز کو صحیح صحیح ادا کرنا، اسے اقامت صلاۃ کہتے ہیں۔ تو ایمان کے بعد جب اعمال صالح کی فہرست مرتب ہوگی تو پہلا درجہ اور پہلا نمبر اور سر فہرست پھر اقامت صلاۃ کا درجہ آئے گا۔ سورہ بقرہ کی میں نے پہلی آیات کا حصہ تلاوت کیا، اس میں اسی مضمون کو واضح کیا گیا ہے۔ الف لام میم، یہ حروف مقطعات میں سے ہے جیسے قرآن مجید کی مختلف سورتوں سے پہلے حروف مقطعات آئے ہیں، جیسے سورہ یاسین کے آغاز میں یاسین، اسی طرح کاف ہا یا عین صاد، یہ حروف مقطعات ہیں اور ان کے متعلق ہمارا ایمان ہے کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان راز ہے۔ تمام مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ حروف مقطعات یہ سر بین اللہ ورسولہ، یہ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان یہ راز ہے۔ اس کے معنی اللہ تبارک و تعالی اور اس کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کوئی نہیں جانتا، جس کو اللہ تبارک و تعالی شرح صدر عطا فرمائے اور اپنے فضل سے ان کے معانی کا مفہوم کسی کو اللہ تبارک و تعالی اس کے ذہن میں علم میں ڈال دے تو یہ عطیہ خداوندی ہے، ورنہ ان کے معانی اللہ اور اس کے رسول کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ جبریل امین جب حروف مقطعات لے کر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے، سورہ بقرہ کے یہ ابتدائی الفاظ جب جبریل لے کر حضور کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور کہا الف لام میم، تو حضور نے اس کے جواب میں کیا فرمایا؟ علم تو فہم تو، میں جان گیا، میں نے سمجھ لیا۔ علم تو میں نے جان لیا، فہم تو میں سمجھ گیا۔ چونکہ جس رب ذوالجلال کا یہ کلام ہے، اس رب ذوالجلال اور اس کے پیارے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان یہ حروف مقطعات راز ہیں، اس لیے حضور نے اشارے میں کنائے میں یہ بات سمجھا دی کہ جس رب ذوالجلال نے مجھے یہ پیغام بھیجا ہے، میں نے اسے جان بھی لیا ہے، پہچان بھی لیا ہے، اور میں اسے سمجھ بھی گیا۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ بلند مرتبہ کتاب ہے جس میں شک اور شبہ کی کوئی گنجائش نہیں۔ ذالک الکتاب کا معنی ہے یہ وہ بلند مرتبہ کتاب ہے جس میں شک اور شبہ کی کوئی گنجائش نہیں۔ ھدی للمتقین، یہ کتاب جو ہر شک اور شبہ سے بالا تر ہے، اس کتاب کو اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت بنایا ہے، یہ کتاب ہدایت ہے۔ ھدی للمتقین، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے، یعنی جو قرآن مجید کی ہدایت پانے کے لیے ایک طلب، ایک تڑپ اور ایک تلاش سے ہدایت کا متلاشی ہو کر جب قرآن مجید کا مطالعہ کرتا ہے، تلاوت کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے ہدایت کے راستے آسان فرما دیتا ہے۔
یہ کتاب ہدایت ہے، ھُدًى لِّلْمُتَّقِینَ، الذین یؤمنون بالغیب۔ متقین کی خوبی اور صفت پھر قرآن نے بیان فرمائی، الذین یؤمنون بالغیب، یعنی متقی کی پہلی خوبی، پہلی صفت اور وصف یہ ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتا ہے۔ جمع کا صیغہ ہے الذین یؤمنون بالغیب، کیونکہ متقین بھی جمع ہے۔ ھُدًى لِّلْمُتَّقِینَ، یہ قرآن متقین کے لیے ہدایت ہے، کتاب ہدایت ہے۔ اور متقین کون ہیں؟ فرمایا وہ لوگ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، الذین یؤمنون بالغیب، غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی غیب الغیب ہے، اور فرشتے غیب ہیں، جنت اور دوزخ یہ غیب ہے، قیامت کا آنا اس کا تعلق عالم غیب سے ہے۔ تو یہ متقین جو ہیں یہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، یہاں ایمان کے بعد جس عمل کا ذکر کیا گیا وہ ہے وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، یہاں بھی جمع کا صیغہ ہے کہ متقین صحیح صحیح ادا کرتے ہیں نماز۔ معلوم یہ ہوا کہ ایمان کے بعد عمل صالح وہ کس قدر ضروری ہے، اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے۔ موت اور حیات کے فلسفے کو سورہ ملک میں 29 پارے کے آغاز میں موت و حیات کے فلسفے کو بیان کیا گیا، تو وہاں فرمایا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ اللہ تبارک و تعالی وہ ذات ہے، وہ ہستی ہے جس نے موت اور حیات کو تخلیق کیا۔ الذی خلق الموت والحیاۃ، موت بھی اللہ کی تخلیق ہے، حیات بھی اللہ کی تخلیق ہے۔ اور موت و حیات کو بنائے جانے میں راز کیا ہے، فلسفہ کیا ہے؟ فرما ایوکم احسن عملا، تاکہ اس بات کی پرکھ ہو جائے، جانچ ہو جائے تم میں سے کون ہے جس کے عمل جو ہیں وہ اچھے ہیں۔ ایوکم احسن عملا، تم میں سے کون عمل کے اعتبار سے احسن ہے، اچھا ہے اعمال کے اعتبار سے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ایمان اور عمل صالح کا تعلق ہے، یہ بہت گہرا ربط ہے۔ اس لیے متعدد مقامات پر ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے عمل صالح اختیار کیا۔ تو اقامت صلاۃ کے بعد پھر سورہ بقرہ میں فرمایا وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، ہم نے انہیں جو رزق دیا ہے اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے وہ کچھ ہمارے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ اقامت صلاۃ کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا مال اسی کے راستے میں خرچ کرنا، یہ اعمال صالح میں سے نماز کے بعد دوسرے درجے پہ ہے، جسے ادائیگی زکوٰۃ سے تعبیر کیا گیا۔ قرآن مجید میں دونوں کا اکٹھا ذکر آیا متعدد مقامات پر، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ، کہ اہل ایمان کی یہ خوبی ہے کہ وہ صحیح صحیح ادا کرتے ہیں نماز، اور بر وقت ادا کرتے ہیں اور صحیح طریقے سے ادا کرتے ہیں زکوٰۃ۔ تو نماز کے بعد زکوٰۃ کا درجہ ہے، جیسا کہ سورہ بقرہ کے آغاز میں اقامت صلاۃ کے بعد انفاق فی سبیل اللہ کا ذکر آیا، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ۔ حدیث شریف میں بھی یہی ترتیب بیان کی گئی، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے
جس کے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. شہادت اللہ الہ الا اللہ و شہادت ان محمد رسول اللہ, شہادت توحید اور شہادت رسالت کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا بھری کائنات میں کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور اللہ کے پیارے محبوب کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے اور آخری رسول ہیں. یہ شہادت توحید اور شہادت رسالت یہ اسلام کا پہلا رکن ہے. اس کے بعد ہے وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة, صحیح صحیح ادا کرنا نماز اور بر وقت ادا کرنا زکوٰۃ. تو یہاں بھی حدیث شریف کے اندر ترتیب جو ہے وہ اقامت صلاۃ کے بعد ادائیگی زکوٰۃ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نماز, چونکہ میں نے عرض کیا کہ اعمال صالح میں سے سر فہرست پہلا درجہ نماز کا ہی ہے, اور نماز کو قرآن مجید میں ذکر سے تعبیر کیا گیا ہے. قرآن مجید میں کثرت ذکر کا حکم آیا ہے کہ اپنے اللہ کا بہت زیادہ ذکر کیا کرو, اپنے اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا کرو. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکراً کثیرا, اپنے اللہ کو بہت زیادہ یاد کیا کرو, اپنے اللہ کا بہت زیادہ ذکر کیا کرو. تو نماز کی اہمیت اعمال صالح میں اس قدر ارفع و اعلیٰ ہے کہ قرآن مجید میں نماز کو بھی ذکر سے تعبیر کیا گیا. ارشاد باری تعالیٰ ہے قرآن حکیم میں اقم الصلاۃ لذکری, میرے ذکر کے لیے اور میری یاد کے لیے صحیح صحیح ادا کیا کرو نماز. معلوم یہ ہوتا ہے کہ جس شخص کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کا شوق ہو اور ذکر الہی کی طرف اس کی رغبت ہو تو اس کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ ذکر الہی کی افضل ترین اور اعلیٰ ترین صورت جو ہے وہ پنج وقتہ نماز پابندی سے ادا کرنا. اقم الصلاۃ لذکری, فرمایا میرے ذکر کے لیے اور میری یاد کے لیے نماز ادا کرو. اب یہ بات ہم نے سمجھ لی کہ نماز بھی اللہ کا ذکر ہے, اور صرف ذکر ہی نہیں بلکہ اللہ کے ذکر کی افضل ترین اور اعلیٰ ترین صورت جو ہے وہ پنج وقتہ نماز ہے. اس تمیدی گفتگو کے بعد 28ویں پارے کے سورہ منافقون کے پہلے رکوع کو جو میں نے ابتدائی آیت کو تلاوت کر کے بطور عنوان مضمون کے لیے میں نے آج مناسب سمجھا, اس میں چونکہ اللہ کے ذکر کا لفظ آیا ہے اس لیے میں نے ساری تمیدی گفتگو میں یہ بات جو ہے آپ کی خدمت میں عرض کی کہ ایمان کے بعد عمل صالح کا درجہ ہے, اور عمل صالح میں سب سے اونچا درجہ اقامت صلاۃ کا ہے, اور ذکر الہی کی چونکہ قرآن کثرت کی تعلیم دیتا ہے کہ اپنے اللہ کا بہت زیادہ ذکر کرو, اپنے اللہ کو بہت زیادہ یاد کرو, تو اللہ کو یاد کرنے اور اس کے ذکر کی افضل ترین صورت کیا ہے؟ اقامت صلاۃ. اقامت صلاۃ. اب آئیے اس آیت کریمہ کو ہم پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ اس کا مضمون اچھی طرح سے ہمارے ذہن نشین ہو جائے گا. ارشاد ربانی ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, اے ایمان والو تمہارے مال تمہاری اولاد ان میں سے کوئی بھی تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کرے. لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, یہ ایمان والوں سے خطاب کیا گیا کہ اے اہل ایمان, اے ایمان والو تمہارے مال تمہاری اولاد کہیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے.
دونوں میں سے کوئی بھی تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ, جس کے مال یا اولاد دونوں میں سے کسی ایک نے یا دونوں کی وجہ سے کوئی بندہ اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے گا تو ارشاد فرمائے اولئک هم الخاسرون, وہی خسارے میں رہنے والا ہے, وہی نقصان میں رہنے والا ہے جو اپنے مال اولاد یا دونوں میں سے کسی ایک کی وجہ سے اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے. یہاں پھر سورہ الاسر کا میں حوالہ دینا چاہوں گا, وہاں کیا فرمایا گیا, ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, کہ جس کے پاس ایمان اور عمل صالح ہے وہ تو خسارے میں نہیں, اور جس کے پاس یہ نہیں ہے وہ خسارے میں ہے. یہاں پھر اسی مضمون کو اس آیت مقدسہ میں ایک اور زاویہ نگاہ سے واضح کیا گیا, لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, دیکھنا مال اولاد دونوں یا دونوں میں سے کسی ایک کی وجہ سے اللہ کے ذکر اور اس کے یاد سے غافل نہ ہو جانا. اگر ان دونوں یا ان دونوں میں سے کسی ایک چیز کی وجہ سے تم اللہ کے ذکر سے غافل ہو گئے تو پھر جان لو اور سمجھ لو کہ وہی لوگ خسارے میں رہنے والے ہیں جو ان دونوں چیزوں یا دونوں میں سے ایک کی ذریعے سبب سے اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے. اس سے آپ اندازہ فرمائیں کہ یہاں ذکر اللہ کا لفظ آیا اللہ کے ذکر سے, تو نماز چونکہ ذکر الہی کی افضل ترین صورت ہے, تو اب معلوم کیا ہوا, پتہ یہ چلا اور معلوم یہ ہوا کہ نماز مال کی وجہ سے, اولاد کے معاملات اور جھمیلوں کی وجہ سے, یا مال و دولت کی ریل پیل کی وجہ سے, یا مصروفیت کی وجہ سے, وہ مصروفیت اولاد کی ہو وہ مال کی مصروفیات ہوں, ان میں انسان ان دونوں کی وجہ سے اگر اللہ کے ذکر سے نماز سے غافل ہوتا ہے تو قرآن فرماتا ہے وہی خسارے میں رہنے والے ہیں, وہی نقصان میں رہنے والے ہیں. مال اور دولت اللہ کی بہت بڑی عطا ہے, یہ ان سے پوچھئے جن کے پاس اولاد نہیں, ان سے پوچھئے کہ اولاد کتنا بڑا انعام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا. اور جو مفلس ہے جس کے اخراجات ہی پورے نہیں ہوتے, ان سے پوچھئے کہ مال اللہ کی کتنی عطا ہے. یہ دونوں اللہ کی عطائیں ہیں, مال بھی اور اولاد بھی. لیکن اس کا دوسرا پہلو بھی یاد رکھیے, یقیناً یہ عطیہ خداوندی ہے, یہ انعام خداوندی ہے, یہ اللہ کی عطا ہے. لیکن اسی مال کو بھی اور اولاد کو بھی قرآن میں آزمائش قرار دیا گیا, جب تک انسان کے پاس مال و دولت کی ریل پیل نہیں, اولاد کے جھمبیلوں میں مصروف ہی نہیں ہوا تو اس کی تو آزمائش شروع نہیں ہوئی. آزمائش اس وقت شروع ہوتی ہے جب پیسے کا آنا جانا ہو, اولاد ہو, تو پھر ان دونوں کی وجہ سے پھر آدمی کی مصروفیات اس قدر بڑھتی چلی جاتی ہیں کہ اس کے لیے پھر وہ کہتا ہے کہ مجھے نماز کا بھی وقت نہیں ملتا, مصروفیت ہی بہت زیادہ ہے. اس لیے قرآن مجید میں فرمایا گیا انما اموالکم واولادکم فتنہ, یہاں فتنے کا معنی آزمائش ہے, فتنے کا معنی آزمائش ہے. اور قرآن کیا کہتا ہے, ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات, تم آزمائے جاؤ گے, ولنبلونکم, البتہ اللہ تمہیں ضرور آزمائے گا, کبھی مال دے کر آزماتا ہے, کبھی مال لے کر آزماتا ہے. ونقص من الاموال میں یہی بیان کیا گیا, کبھی مال دے کر اللہ آزماتا ہے اور کبھی مال لے کر آزماتا ہے, کبھی اولاد دے کر آزماتا ہے, کبھی اولاد لے کر آزماتا ہے. ونقص من الاموال والانفس کے اندر یہی مضمون ہے. لہذا مال و اولاد کو قرآن نے آزمائش قرار دیا کہ انسان کو جب اولاد جیسی, پھول جیسی نعمت بچے ملتے ہیں, پھر بعض اوقات پھر انسان ان کو پالنے کے لیے, ان کی پرورش کے لیے حلال حرام کی تمیز ختم کر دیتا ہے. اور لوگ کہتے ہیں جناب اتنا بال بچہ ہے تو کمانا نہیں ہے, تو جب اولاد کی کثرت ہوتی ہے تو پھر آدمی کہتا ہے کہ مال آنا چاہیے,
یہاں تک کہ مفسرین کرام نے فرمایا پھر بندہ جب حلال حرام کی تمیز ختم کر دیتا ہے اور پھر اس کے بعد شروع میں تو جائز اور ناجائز کی تفریق ختم کرتا ہے، پھر اوپر درجے میں چلا جاتا ہے، پھر نہ حلال کا خیال کرتا ہے نہ حرام کا، بس یہ کہ مال آنا چاہیے۔ اس لیے فرمایا گیا کہ مال بھی آزمائش ہے اور اولاد بھی آزمائش ہے۔ حرام خوری کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ بزرگوں نے بڑی پیاری باتیں لکھی ہیں کہ حرام خوری کی ابتدا مفت خوری سے ہوتی ہے۔ حرام کی طرف آدمی اس وقت بڑھتا ہے جب اس کو یہ لت پڑ جائے کہ مفت کی چیزیں ہتھیانا، کوشش کرنا، اور پھر آہستہ آہستہ وہ اس کو چسکا پڑ جاتا ہے کہ مال آئے، دولت آئے، جس طریقے سے بھی آتا ہے۔ پھر انہوں نے فرمایا کہ حرام کی ابتدا یہاں سے ہوتی ہے۔ اس لیے قرآن مجید میں جہاں ایمان اور عمل صالح کو نمایاں اہمیت دی گئی اور دونوں کا جو ربط ہے اسے بیان کیا گیا، اس کے بعد پھر ہمیں تنبیہ کی گئی، ہمیں آگاہ کیا گیا، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، دیکھنا تمہیں مال دیا ہے، اولاد دی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ان دونوں کی وجہ سے یا ان دونوں میں سے ایک کی وجہ سے تم اللہ کی یاد سے ہی غافل ہو جاؤ، اس کے ذکر سے ہی غافل ہو جاؤ۔ اس لیے قرآن مجید میں ایک اور مقام پر بڑے اچھے طریقے سے تنبیہ کی گئی ہے، بظاہر تو یہ الفاظ ہیں مگر ان کے اندر جب غور کیا جائے، آیت مقدسہ کے ان دو تین الفاظ کے اندر گہرائی کے اندر جائیں تو آپ کو بڑا لطف آئے گا۔ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما، لا تکونو، دیکھیے کیسا پیارا انداز ہے قرآن کا، لا تکونو کاللذین نسوا اللہ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اپنے رب کو بھلا دیا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ بندوں میں سے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے رب کو بھی بھول جاتے ہیں، اپنے رب کو بھی بھلا دیتے ہیں۔ تو قرآن مجید کیا فرما رہا ہے؟ لا تکونوا کالذین نسوا اللہ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اپنے رب کو ہی بھلا دیا ہے، وہ اپنے رب کو ہی بھول گئے ہیں۔ کیسے بھولے ہیں؟ ان کے تصور سے یہ بات نکل گئی کہ ہمارا خالق اللہ ہے، ہمارا مالک اللہ ہے، ہمارا رازق اللہ ہے، اور ہم نے لوٹ کر اسی کی طرف جانا ہے، اسی کی طرف سے آئے ہیں، اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کا یہی مفہوم ہے۔ تو فرمایا لا تکونوا کالذین نسوا اللہ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اپنے رب کو ہی بھلا دیا ہے۔ پھر اور ایک مقام پر قرآن مجید میں تنبیہ کی گئی، افحسبتم انما خلقناکم عبسا، دیکھیے یہ ہمیں ایک سبق قرآن دے رہا ہے، تعلیم دے رہا ہے، اور آج کے درس قرآن میں اسی موضوع پر میں اظہار خیال کرنے کا میں ارادہ کر کے آیا تھا، افحسبتم انما خلقناکم عبسا، کہ اے لوگو کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے کہ تم بے مقصد بنائے گئے ہو؟ تمہارے بنائے جانے کا کوئی مقصد ہی نہیں، بے فائدہ بنائے۔ افحسبتم، کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے، کیا تم نے یہ تصور کر لیا ہے، انما خلقناکم، کہ ہم نے تمہیں بنایا ہے عبس، بے مقصد، بے فائدہ، ہم نے بے مقصد و بے فائدہ نہیں بنایا۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے تمہیں اپنی معرفت اور اپنی عبادت کے لیے ہم نے تمہیں تخلیق کیا۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اسی لیے بزرگوں نے لکھا ہے، صوفیاء نے، میری ساری گفتگو کو سمجھنے کے لیے صوفیہ کا یہ قول دیکھیے، اولیاء کرام فرماتے ہیں جو بندہ اپنے اللہ کے ذکر، اس کی عبادت، اس کی یاد اور اس کی بندگی سے غافل ہو جاتا ہے، وہ مقام بندگی سے گر جاتا ہے، وہ مقام بندگی سے گر جاتا ہے۔ اور اس کو فارسی شعر میں بیان کیا گیا، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی آمد
برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی. بندہ ہے ہی وہ جو بندگی میں رہے. حقیقی معنوں میں بندہ وہ ہے جو بندگی میں رہے اللہ کے. یہاں میں اگر حضور کی ایک حدیث شریف عرض کروں تو مفہوم اور واضح ہو جائے گا. وہ مقام بندگی سے وہ بندہ گر جاتا ہے جو اللہ کی بندگی نہیں کرتا. لا تکونوا کالذین نسوا اللہ. حضور کی حدیث ہے, آخر غور کریں نا ذرا تھوڑا سا توجہ سے حدیث کے ایک ایک لفظ میں اور حکمتوں کی طرف دھیان دیں گے تو لطف آئے گا, ورنہ تقریریں تو ہوتی ہیں سر کے اوپر سے گزر جاتی ہیں. اور ایک اتنی حضور نے فرمایا انی اوتی تو جوام القلم, اللہ نے مجھے جامع کلمات عطا کیے. حضور فرماتے ہیں مظاہر میرے جملے مختصر ہوتے ہیں لیکن اس میں علوم اور معانی کا مفاہیم کا ایک دریا موزن ہوتا ہے. انی اوتی تو جوامع القلم, مجھے جامع کلمات عطا کیے گئے. حضور نے فرمایا غافلوں میں اللہ کا ذکر کرنے والا. یہاں ذکر کا جب میں لفظ بولوں تو سمجھ لیا کریں کہ ذکر کی اعلیٰ ترین صورت پنج وقتہ نماز ہے. جب بھی ذکر الہی کا لفظ آئے فوراً تصور کریں کہ ذکر الہی کی افضل ترین صورت پنج وقتہ نماز ہے. تو حضور نے فرمایا غافلوں میں اللہ کا ذکر کرنے والا ایسے ہے جیسے سوکھی ہوئی گھاس کی گٹھڑی میں ایک ہرا بھرا تنکا ہو. اب آپ سمجھ جائیں گے کہ بندگی کیا ہے اور شرمندگی کیا ہے. ہے تو ساری گٹھڑی گھاس کی, ساری گٹھڑی گھاس کی ہے لیکن ساری گٹھڑی سوکھی ہوئی ہے اور ایک تنکا جو ہے اس میں ہرا بھرا ہے. کیسی پیاری حضور نے تمثیل دے کر کے بات کی. اگر ایک ہزار آدمی بیٹھا ہے اس میں سے ایک آدمی اگر نمازی ہے, ایک ہزار بندہ بیٹھا ہے سب بے نماز ایک نمازی, تو حضور کی حدیث کے مطابق باقی سب سوکھی ہوئی گھاس ہیں اور جو نمازی ہے وہ ہرے بھرے تنکے کی مانند ہے. پوری گلی بے نمازوں کی ہے, پوری گلی میں ایک نمازی رہتا ہے, وہ سب سوکھی گھاس کی طرح ہیں اور جو نماز پڑھنے آتا ہے مسجد میں وہ ہرے بھرے تنکے کے برابر ہے. اس لیے معیار بھی بتایا گیا. دنیا بے شک اسے حقیر سمجھے کہ یہ تو مسیطڑ ہے, نمازی ہے, یہ صوفی ہے, یہ مولوی ہے, اسے جو مرضی سمجھتا رہے. اور جس کے پاس پیسہ ہے, دولت ہے, گاڑی ہے, سرمایہ ہے, کوٹھی ہے, بنگلہ ہے, کار ہے, اس کی لوگ عزت کرتے ہیں, اس کو سلام بھی کرتے ہیں, اس کے پیچھے بھاگتے پھرتے ہیں. لیکن قرآن سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نزدیک عزت کس کی زیادہ ہے؟ اس کی عزت زیادہ ہے جو سحری کے وقت اٹھ کر ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے مسجد میں آتا ہے, یا اس کی عزت زیادہ ہے جو گیارہ بجے سویا اٹھتا ہے؟ پھر قرآن کیا کہے گا؟ اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. بات تو یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک عزت کس کی ہے. زمانے میں عزت جس کی مرضی لوگ کریں. اسی لیے میں نے عرض کیا تھا کہ ایک عزت وہ ہے جو آسمان سے اترتی ہے, ایک عزت وہ ہے جو زمین سے اٹھتی ہے. وہ جو زمین سے عزت اٹھتی ہے جب تک منصب رہتا ہے لوگ پیچھے پیچھے پھرتے ہیں, جب منصب سے جو ہی بندہ اترتا ہے پھر گلیوں میں انہی گلیوں میں مارے مارے پھرتے ہیں, کوئی سلام لینے کے لیے بھی تیار نہیں. پہلے لوگ سلام لینے کے لیے ترستے تھے, اب یہ ڈھونڈتا ہے کہ کوئی مجھ سے سلام لے یا میں کسی سے سلام. اور جس کی عزت آسمان سے اترتی ہے اس نے دیکھنا ہو تو علی حجویری کے مزار کو دیکھنا. تو پھر بندگی کو سمجھیں کہ مقام بندگی کیا ہے.
جی ہم بھی بندے وہ بھی بندے، ہم بھی بندے وہ بھی بندے، دنیا داری کا بھی اصول ہے، بندے بندے میں فرق ہے۔ ڈاکٹر اقبال نے بھی کہا ہے عبد دیگر عبد ہو چیزیں دیگر، اقبال کہتا ہے عبد اور ہے عبد ہو اور ہے، جو اپنے آپ کو اللہ کی بندگی میں دے دے اس کے جوڑ کا کوئی بندہ ہی نہیں، جو اپنے آپ کو اللہ کی بندگی میں دے دے اس کے جوڑ کا کوئی بندہ نہیں معاشرے کے اندر، جو اللہ کی بندگی میں اپنے آپ کو دے دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حدیث شریف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس بندے سے محبت ہو جاتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ آسمانوں میں جبریل کو بھیج کے اعلان کرواتا ہے فلاں بندہ میری بندگی میں آ گیا ہے، وہ میری بندگی میں رہتا ہے، جاؤ اعلان کرو اللہ کو اس بندے سے محبت ہو گئی ہے، آسمان والو تم بھی اس سے محبت کرو، زمین والو تم بھی اس سے محبت کرو۔ اسی لیے بزرگوں نے کہا ہے کہ جینا بھی انہی لوگوں کا، مرنا بھی انہی لوگوں کا، جینا بھی انہی کا اور مرنا بھی، مرتے تو سبھی ہی ہیں، مرتے تو جیتے بھی سبھی ہیں۔ کیا میں یہ پوچھنے کا حق رکھتا ہوں کہ قرآن میں یہ جو کہا گیا ہے مرتے تو سب ہیں، یہ کن مرنے والوں کے لیے کہا گیا ہے؟ جاؤ آپ کسی عالم سے پوچھ لینا، کسی مفسر سے پوچھ لینا، کسی مولک سے پوچھیں کہ جناب دنیا میں ہر آدمی مرتا ہے، یہ کیسے مرنے والے ہیں جن کو قرآن کہہ رہا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ۔ ایک وہ ہے جو مرتا ہے تو اس کی روح کو لپیٹ کر کے سجین میں، جیل میں، قید خانے میں ڈال دیا جاتا ہے، اور یہ کون ہے جن کی موت آتی ہے تو روح کو ریشمی کپڑوں میں لپیٹ کر خوشبو لگا کر اعلی علیین میں لے جایا جا رہا ہے، یا روح سجین میں چلی جاتی ہے یا علیین میں چلی جاتی ہے۔ تو علیین میں روح کن کی جاتی ہے؟ جنہیں قرآن کہتا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ۔ کیسی خوش نصیبی ہے، بندگی کتنی اعلیٰ چیز ہے کہ آؤ پھر کیوں نہ اسی اللہ کی بندگی میں اپنے آپ کو دے دیں۔ کم از کم جانا تو ہر کسی نے دنیا سے ہے، پر ایسے تو جائیں کہ جنازہ اٹھے تو ادھر سے آواز آ رہی ہو ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، آ جا اپنے رب کے پاس، پلٹا واپس آ جا، تیرا رب تجھ سے راضی ہے، تو اپنے رب سے راضی ہے۔ یہ سارے جمعے کے خطبے، یہ سارے درس، یہ واعظ و نصیحت، یہ تبلیغ، یہ صرف اس لیے ہے کہ آؤ مقصد زندگی کو سمجھو، مقصد حیات کو سمجھو، اور اپنے آپ کو اللہ کی بندگی میں دے دو۔ اکثر و بیشتر یہ غور کیا کرو ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے، اور بزرگ فرماتے ہیں یہ خیال کیا کرو کاش ہم دنیا میں آنے کے مقصد کو سمجھ جائیں اور پھر اس مقصد کو پانے کے لیے کامیابی حاصل کر لیں۔ جس نے سمجھ لیا کہ دنیا میں آئے ہیں رب کو راضی کرنے، کیونکہ قرآن کہہ رہا راضیتم مرض، تیرا رب تجھ پہ راضی ہے، ایسے کام کرے جس سے رب راضی ہو، تبھی کہا گیا راضیتم مرضیہ۔ ایک تو بندہ اپنے اللہ کی عطاؤں پر اپنے رب سے راضی ہوتا ہے، اور رب بندے کے ان بندگی کی وجہ سے، یہ میرا بندہ بن کے رہا ہے، اس نے اپنے آپ کو میری بندگی میں دیا ہے، تو بندگی کے لیے کم از کم نصاب جو ہے وہ پنج وقتہ نماز ہے، باقی چیزیں بات کی ہیں، باقی چیزیں بات کی ہیں، یہ نفلی عبادتیں جو ہیں۔ حضرت سلطان الوائزین فرمایا کرتے تھے کہ ایک ہوتی ہے فرض عبادت، ایک ہے نفلی عبادت۔ فرماتے تھے جیسے شادیوں کے موقع پہ ایک آدمی ہے، اس نے 2000 آپ سے شادی پہ، آپ کے بچے کی شادی پہ 2000 دیا، آپ اسے 3000 دیتے ہیں، تو آپ کہتے ہیں 2000 جو ہے یہ گھر کا گھر ہے اور 1000 جو ہے یہ وعدہ ہے۔ فرماتے ہیں نافلہ جو ہے یہ وعدہ ہوتا ہے، اس لیے کہ فرائض کی تو پوچھ گچھ ہوگی کہ پانچ وقتہ نماز ہے پڑھی نہیں پڑھی، وہ تو حساب کتاب ہوگا، اور جن کے عمل نامے میں نفل ہوں گے پھر عطاؤں کی بارش ہو جائے گی کہ تو اس نے فرض بھی عطا کیے ہیں مگر نفلوں کا بھی دامن نہیں چھوڑا۔ اس لیے جن لوگوں کو اللہ، وہ جو اپنے آپ کو مقام بندگی میں دیتے ہیں نا اللہ کی بندگی میں،
وہ صرف فرضوں کی پابندی کر کے چھٹی نہیں کرتے، فرض پڑے تو سلام پیرا جوتی پکڑی گھر دبا ہو گئے، نہیں وہ کیا کرتے ہیں نفلوں سنتوں کی، نفلوں کی پابندی کرتے ہیں۔ لا یزال عبدی، یہ بخاری کی حدیث ہے، میں اپنی طرف سے تو کہتا نہیں، لا یزال عبدی یتقرب الی بن نوافل۔ میں پوچھتا ہوں یہ بن نوافل کیا ہے؟ بھائی فرائض تو فرائض ہیں نا، اللہ فرماتا ہے لا یزال عبدی یتقرب الی بن نوافل، میرا بندہ فرضوں کی پابندی کے بعد نفلوں کی کثرت سے میرا قرب حاصل کرتا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر فرائض کی پابندی تو ہمارے اوپر واجب ہے نا، اس کا تو پوچھا جائے گا، پنج وقتہ نماز فرض ہے، پہلا سوال ہی اعمال کا حساب و کتاب قیامت کے دن جب ہوگا، سب سے پہلے جس اعمال صالح میں سے جس عمل کا حساب ہوگا وہ تو نماز ہے، ذکر الہی کی سرے فہرست نماز ہے، وہ تو پوچھا جائے گا نا، اتنی نمازیں بنتی ہیں، اتنی پڑھی ہیں، جو قضا کی وہ کیوں قضا کی، جو چھوڑی وہ کیوں چھوڑی، وہ تو حساب کتاب ہوگا۔ لیکن مقام قرب کن کو ملتا ہے؟ لا یزال عبدی یتقرب الی بن نوافل، یہ بخاری کی حدیث ہے، فرضوں کی پابندی کے بعد وہ نفلوں کی کثرت کرتا ہے، پھر تہجد ہے، اشراق ہے، چاشت ہے، اوابین ہے، تحیت الوضو ہے، تحیت المسجد ہے، یہ تو اس کی توفیق ہے، جتنی اللہ توفیق دے پھر بندہ آگے بڑھتا ہے اللہ کا قرب پانے کے لیے۔ تو معلوم یہ ہوا فرضوں کی پابندی کے بعد پھر نفلوں کی کثرت جو ہے یہ قرب الہی کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ اس لیے میں اکثر کئی بیانات میں یہ بات آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، چونکہ آج مضمون میں یہ بات آ گئی، میں اور توثیق کرتا ہوں کہ فرضوں کی پابندی سے، صوفیاء فرماتے ہیں فرضوں کی پابندی سے انسان کی ذات میں نور پیدا ہوتا ہے، فرضوں کی پابندی سے انسان کی ذات میں نورانیت پیدا ہوتی ہے، روحانیت آتی ہے، اور نفلوں کی کثرت سے انسان کی صفات میں نورانیت پیدا ہوتی ہے۔ تو یہی تو اللہ کے بندوں کو خاصا ہے کہ ان کی ذات میں بھی نور ہوتا ہے، ان کی صفات میں بھی نور ہوتا ہے، ان کی ذات میں بھی نورانیت ہوتی ہے، ان کی صفات میں بھی نورانیت ہوتی ہے۔ یہ ہے لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون، خسارے میں وہی ہے جو مال کی وجہ سے، اولاد کی وجہ سے اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے، وہ نقصان میں رہنے والے ہیں۔ اور اچھے بھلے نمازی لوگ بھی زکوٰۃ کے معاملے میں آ کر کے تھوڑا سا ذرا دل ان کا گرفتہ ہو جاتا ہے، وہ پھر اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے پھر ذرا سوچ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ دینی، اتنا قرضہ بھی ہے اور فلاں کے بھی دینے، پھر وہ مسئلہ پوچھیں گے کہ جی اتنے دینے ہیں وہ کہ اس کا کیا مسئلہ، یعنی کوشش یہ ہوتی کسی طرح سے زکوٰۃ دینے سے کو تو معاملہ تھوڑا سا وہ ہو جائے۔ وہاں جب شادیوں کے موقع پہ خرچ کرنے کا کوئی نہیں سوچتا کہ یار میں نے تو ابھی قرضہ دینا ہے، وہ تو ادھار پکڑ کے بھی اجاڑا پاتا ہے آدمی، ناک رہ جائے بس، ناک رکھنے کے لیے لوگ پتہ نہیں کتنا کتنا قرضہ لے کے شادیوں پہ کرتے ہیں، اور جب زکوٰۃ دینے کا معاملہ آئے گا وہ پھر کہیں گے یہ بھی ہے جی وہ بھی ہے۔ اس لیے میں یہ کہا کرتا ہوں کہ ذرا غور کرو، سوچو سمجھو، دین کی بات خیال کرو، بھائی یہ مال جو ہے اس کی زکوٰۃ تو نماز کے فوراً بعد، نماز کے فوراً بعد جس عمل کا ذکر ہے، اقیم الصلاۃ وآت الزکات، وہ ہے زکوٰۃ۔ حضور کے وصال مبارک کے بعد بہت سے لوگ زکوٰۃ دینے سے انکاری ہو گئے، انہیں مانعین زکوٰۃ کہتے ہیں، جو معاذ اللہ ادھر حضور کا وصال مبارک ہوا تو کچھ لوگ مرتد ہو گئے تھے، انہوں نے کہا جی ہم تو زکوٰۃ نہیں دیتے، یہ تو ٹیکس ہے، کہاں کیسے دیں ہم یہ۔ اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بہت بڑا کارنامہ تھا کہ آپ نے خلافت کا نظام سنبھالتے ہی، امیر المومنین بنتے ہی، دو بڑے فتنے تھے جنہوں نے سر اٹھایا حضور کے وصال کے بعد، صدیق اکبر نے دونوں فتنوں کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیا۔ ایک فتنہ انکار ختم نبوت تھا، مسیلمہ کذاب نے نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا اور لوگ مرتد ہو گئے تھے معاذ اللہ، اس کو نبی مان بیٹھے تھے۔ صدیق اکبر نے اپنے دور میں پہلا یہ کام کیا تھا کہ اسے قتل کرا دی، واصل جہنم ہوا تھا،
باقاعدہ ایک جنگ لڑی گئی اور جنگ کے اندر وہ جہنم رسید ہو گیا، فتنہ ختم ہو گیا، انکار ختم نبوت. دوسرا فتنہ تھا مانعی زکوٰۃ کا، جو زکوٰۃ دینے سے انکار. سیدنا صدیق اکبر نے فرمایا کہ جو حضور کے زمانے میں جانور کی ایک رسی بھی زکوٰۃ میں دیتا تھا، میں اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھوں گا جب تک اس سے وہ رسی زکوٰۃ والی وصول نہیں کر لیتا. یہ سیدنا صدیق اکبر کو کریڈٹ جاتا ہے کہ ان کے دور خلافت کے اندر تحفظ ختم نبوت کی تحریک کے قائد اول جو ہیں وہ حضرت صدیق اکبر ہیں. اسی طرح نظام زکوٰۃ کی حفاظت کرنے والی خلفۂ راشدین میں سے پہلے خلیفۂ راشد حضرت ابوبکر صدیق کی ذات اقدس. تو زکوٰۃ اس لیے اس آیت مقدسہ میں فرمایا تمہارے مال تمہاری اولاد دونوں یا دونوں میں سے ایک تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں، اور اگر ایسا ہو گیا تو سمجھ لو تم نقصان میں ہو، خسارے میں ہو. اس کے فوراً بعد کیا فرمایا، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ، ہمارے دیے ہوئے مال میں سے کچھ ہمارے راستے میں خرچ کیا کرو. یہ ماں کا لفظ یہ ہے کہ جو ہم نے تمہیں رزق دیا اس میں سے کچھ حصہ ہمارے راستے میں بھی خرچ کیا کرو، کیونکہ ہم نے تمہیں دیا ہے. وَأَنفِقُوا، یہ امر کا صیغہ ہے، اور خرچ کرو، مِمَّا، اس میں سے کچھ جو ہم نے تمہیں دیا ہے رزق، اس میں سے ہمارے راستے میں خرچ کرو. یہ جو زکوٰۃ دیتے وقت، مسجد کی خدمت کرتے وقت، یتیموں بیوہ عورتوں کی مدد، اپاج لوگوں کی مدد کرتے وقت، بعض لوگوں کا دل پکڑا جاتا ہے نا، قرآن نے حوصلہ دیا ہے کہ جو خرچ کرو گے وہ خیال کر لینا وہ ہمارا ہی دیا ہوا ہے، ہمارا ہی دیا ہوا ہے، ہمارے راستے میں خرچ کرنا. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ. دیکھیے قرآن نے جب مال خرچ کرنے کا حکم دیا تو یہاں کیا فرمایا کہ موت کے آنے سے پہلے پہلے، موت کے آنے سے پہلے پہلے ہمارا دیا ہوا مال جو ہے اس میں سے کچھ تھوڑا سا حصہ ہمارے راستے میں بھی خرچ کرو. وہ کیا ہے؟ وہ تو چالیسواں حصہ ہے. سو میں سے چالیسواں حصہ کتنا بنتا ہے؟ ہزار میں سے چالیسواں کتنا بنتا ہے؟ لاکھ میں چالیسواں کتنا بنتا ہے؟ فرمایا ہم نے جو تمہیں دیا ہمارے راستے میں خرچ کرو، کچھ حصہ خرچ کرو. تمہارے مال میں حق للسائل والمحروم، تمہیں جو رزق مال دیا کماتے ہو اس میں غریب لوگوں کا بھی حصہ ہے، دین کا بھی حصہ ہے، رشتہ داروں کا بھی حصہ ہے، اولاد کا بھی حصہ ہے. لہذا جو مال ہے اسے خرچ کیا کرو ہمارے راستے میں موت کے آنے سے پہلے پہلے. سورہ بقرہ کے آغاز میں بھی فرمایا گیا، وہاں کیا فرمایا دیکھیے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. سورہ بقرہ کے آغاز میں بھی فرمایا صحیح صحیح ادا کرتے ہیں نماز متقین، غیب پر ایمان رکھتے ہیں، صحیح صحیح ادا کرتے ہیں نماز، اور کیا کرتے ہیں؟ ہمارا دیا ہوا مال اور رزق ہمارے ہی راستے میں خرچ کرتے ہیں. اور یہاں اس آیت کریمہ میں جن کو میں نے بطور درس قرآن کے عنوان کے طور پہ تلاوت کیا تھا 28 پارے کے آخری سورہ منافقون کے آخری رکوع میں، وہاں دوسری آیت کے اندر یہ مفہوم ہے، من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول ربی لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق واکم من الصالحین. جب موت آتی ہے پھر بندہ کیا کہتا ہے، یا اللہ تھوڑی سی مہلت اور دے دے، فاصدق، میں دل کھول کر صدقہ کروں گا، واکم من الصالحین، اور نیک لوگوں میں شامل ہو جاؤں گا. موت کو جب دیکھ لیتا ہے کہ اب موت یقینی ہے، اب تو بچنا نہیں ہے، پھر بندہ کہتا ہے یا اللہ تھوڑی سی مہلت زندگی دے دے، میں مال تیرے راستے میں خرچ کروں، نیک بندوں میں شامل ہو جاؤں گا، اچھے کام کروں گا. جب یہ سوچیں آتی ہیں تو قرآن کہتا ہے لن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها، اور میں خبردار سن لو جب موت کا وقت آئے گا، لن یؤخر اللہ، ہرگز اللہ تعالی مہلت نہیں دے گا. لن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها، تو بھئی جب جانا ہی ہے دنیا سے، رہنا نہیں ہے، باپ دادا چلے گئے تو ہم رہیں گے یہاں. کتنے نمازی مسجد کے پہلی صف ہی خالی ہو گئی، میں کئی دفعہ سوچتا ہوں، جب میں آیا تھا جو پہلی صف تھی نمازیوں کی ان میں سے کوئی بھی زندہ نہیں رہا، چلے گئے.
بڑے بڑے حاجی اور نمازی پکے اس مسجد کے، ان میں سے ایک بھی اب پہلی سب میں نظر نہیں آتا، تو کیا ہم یہاں ہمیشہ بیٹھے رہیں گے؟ سوچنا چاہیے نا بھائی، جب جانا ہی ہے تو کیوں نہ پھر ایسی زندگی گزاریں، جوتے تو نہ پڑے مرنے کے بعد، پکڑے تو نہ جائیں وہاں، سزا تو نہ ہو جائے، ایسی زندگی تو گزارے کم از کم کہ موت کے وقت فرشتے بھی استقبال کریں، جنازہ بھی اٹھے اور شور مچ جائے کہ مومن و صالح دنیا سے جا رہا ہے، جینا بھی سیکھو اور مرنا بھی سیکھو، جینا بھی سیکھو اور جینا یہ نہیں ہے کہ مال اور دولت ہو، خدا کی عزت کی قسم ہے میں نے وہ لوگ دیکھے ہیں گھر میں دو وقت کا کھانا بھی نہیں پکتا ان کے، لیکن جیسے ہی نماز کا وقت ہوتا ہے سب کام چھوڑ کر اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہو جاتے ہیں، وہ لوگ اللہ کو کتنے پیارے ہوں گے کہ جن کے کانوں میں اذان کی آواز پڑتی ہے وہ سب کام چھوڑ کے پھر نماز کی تیاری کرتے ہیں، اور اس سلسلے میں کبھی ہمیں غافل نہیں ہونا چاہیے۔ مال و اولاد کا ذکر آیا تو آخری بات یہ ہے کہ اولاد کی ذمہ داری پھر کس پہ آئے گی، ذرا سوچیں، لا تلہکم اموالکم ولا اولاد، اولاد یہ نہیں ہے کہ نہیں جی ہم کہتے ہیں جی وہ جی آپ ہی پکتے رہن گے جی، کیتیاں انہوں نے سامنے آؤ گی آپ ہی پکتے رہن گے، نہ، دو باتیں میں اکثر کہا کرتا ہوں، زور دے کر کہتا ہوں، آج بھی کہتا ہوں، اس میں میں بھی بری ذمہ نہیں ہوں، میں بھی اپنے آپ کو سب سے پہلے اس میں شامل کرتا ہوں، بیوی کو نمازی بنانا یہ شوہر کی ذمہ داری ہے، یہ دین کی تعلیم کا ایک نمایاں درجہ میں آپ سے عرض کرتا ہوں، بیوی کو نمازی بنانا کس کی ذمہ داری ہے، اور بیٹی اور بیٹے کو نمازی بنانا کس کی ذمہ داری، ماں اور باپ، ماں اور بیٹی بیٹے کو نمازی بنانا ماں باپ کی ذمہ داری، بیوی کو نمازی بنانا شوہر کی ذمہ داری، یہ شریعت نے ہمارے ذمہ کام لگائے، اس لیے فرمایا بچہ 7 سال کا ہو جائے نمازی بناؤ، 10 سال کا وہ نماز نہ پڑھے تو سزا دے کے بھی نماز مت پڑھو، 3 سال کا عرصہ دیا ہے اولاد کو نمازی بنانے کے لیے، ہمیں غافل نہیں ہونا چاہیے، 7 سال کا بچہ ہو جائے نمازی بناؤ، کتنا وقت دیا ہے، 3 سال، 7 سال کی عمر میں نماز سکھاؤ پڑھاؤ، وضو کا طریقہ بتاؤ، جمعے میں مسجد میں لے کے آؤ تاکہ وہ دیکھے، اور اس کے بعد کیا ہے، 10 سال تک اس کو، 3 سال میں بھی ہم اولاد کو نمازی نہ بنا سکے تو پھر کتنے دکھ اور افسوس کی بات ہے کہ ہم نے تو دین کو سمجھے ہی نہیں، 10 سال کی عمر کو بچہ پہنچے اب نماز نہیں پڑھتا تو پھر اس کو ترغیب بھی دو ترہیب بھی دو، تمہاری ذمہ داری ہے نمازی بنانا۔ ہاں ایک الگ بات ہے کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ آپ کوشش کرتے ہیں تو بیوی نمازی نہیں بن رہی، بیٹی بیٹا نمازی نہیں بن رہے، لیکن آپ تو اپنا فرض ادا کر رہے ہیں نا، تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ ان دلہ آپ سرخرو ہو جائیں گے، ہاں یہ اب صورت آ گئی، اب وہ نماز نہیں پڑھتے تو خود ذمہ دار ہیں، لیکن قیامت کے دن آپ کا نام بری ذمہ لوگوں کی فہرست میں ہوگا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پوری کوشش کی تھی بیوی کو بھی اولاد کو بھی نمازی بنانے کی، آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سرخرو ہو جائیں گے، نہیں ہوگے تو پھر ہمارے گلے میں بھی پٹ پٹ کر ڈالا جائے گا کہ بڑی نمازیں پڑھتے تھے، بتاؤ بیوی کو نمازی بنایا یا نہیں بنایا، بیٹوں کو نمازی بنایا کہ نہیں، بیٹی کو نمازی بنایا یا نہیں۔ حدیث شریف ایک سنا کے ختم کرتا ہوں کیونکہ ہلکا ذکر بھی ہے، قیامت کا دن ہوگا جنتی جنت میں جا رہے ہوں گے، دوزخی دوزخیوں کی دونوں کی لائنیں الگ الگ جنت میں جا رہی ہیں، حدیث شریف ہے، قصہ کہانی نہیں ہے، ایک عورت اللہ تبارک و تعالیٰ میں اس بارگاہ میں استغاثہ کرے گی، یا اللہ یہ حاجی صاحب کو روکا جائے جو جنت میں جا رہے ہیں، انہیں روک لیا جائے گا، وہ حاجی وہ کون ہوگا، اس کا شوہر ہوگا، وہ کہے گی کہ ان سے پوچھے یہ خود تو نماز پڑھتے تھے، انہوں نے کبھی مجھے نماز پڑھنے کا کہا تھا، نمک مرچ ہنڈیا پہ کم زیادہ ہوتا تھا تو ڈنڈا اٹھا لیتے تھے، گھر میں کورام مچ جاتا تھا، کپڑے استری نہیں ہوتے تھے، دھلے نہیں ہوتے تھے، ناشتے میں تاخیر ہوتی تھی تو یہ سیخ پا ہو جاتے تھے، لیکن ان سے پوچھا جائے کبھی نماز نہ پڑھنے پہ بھی سیخ پا ہوئے تھے، نمک مرچ پہ ڈانٹتے تھے، کھانے میں دیر ہوگی تو ڈانٹ ڈپٹ، چیزوں کی مہیا کرنے میں تاخیر تو ڈانٹ ڈپٹ، کیا نماز کے لیے بھی کبھی کہا یا نماز پڑھنے نہ پڑھنے کی وجہ سے ڈانٹ ڈپٹ بھی کی ہے؟ وہ بھی پکڑے جائیں گے، انہیں کہا جائے گا کہ ان کو بھی پکڑ لیا جائے، انہوں نے اپنا فرض کیوں نہیں ادا کیا،
حاضرین محترم، یہ وہ معاملات ہیں، ہمارے ایک بزرگ فرماتے تو سوچنے کی بات ہے بار بار سوچ، سوچنے کی بات ہے بار بار سوچ۔ ہم روایتی جلسے اور تقریریں اس پروگرام میں جو ماہانہ ہمارا ہے، حقیقت یہ ہے کہ دین سیکھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے ہر مہینے ہم یہاں جمع ہوتے ہیں تاکہ دین کی اہم باتیں جن کا تعلق ہماری آخرت کے ساتھ ہے اس میں میں بھی اور آپ ہم سب مل کر غور و فکر کریں اور پھر دعا مانگیں اپنے رب کریم سے کہ اللہ تبارک و تعالی ان باتوں کو اپنانے، ان پر عمل کرنا ہمارے لیے اللہ آسان فرما دے اور اس راستے میں دین کی تبلیغ و دعوت اور دین پر عمل میں جو ہمارے لیے مسائل ہیں، مشکلات ہیں، اولاد کو سمجھانے میں جو گھریلو مسائل اور دقتیں ہیں، اللہ تعالی ہم سب کے لیے اس میں آسانیاں فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔